Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. گزشتہ خطبے میں نے حضرت مسیح علیہ السلام کے حوالے سے بتایا تھا کہ آپ نے فرمایا ہے کہ اگر انسان تعصب سے پاک ہو کر اور ہر قسم کی ضد سے پاک ہو کر اللہ سے تعالیٰ سے دعا کرے، بے چین ہو کر اللہ تعالیٰ سے نمازوں میں دعا مانگے، تو 40 دن نہیں گزریں گے کہ اللہ تعالیٰ اس پر حق کھولے گا. لیکن صاف دل ہونا، ہر قسم کے تعصب سے پاک ہونا یہ انتہائی ضروری ہے. ورنہ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جو لوگ دلوں میں کینہ رکھیں، غضب رکھیں، یا نیک پاک سوچ نہ رکھیں، وہ ہمیشہ یہی کہیں گے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے خوابوں میں رہنمائی نہیں کی یا آپ کے خلاف بتایا. بہرحال جو پاک دل ہو کے ایسا کرتے ہیں وہ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رہنمائی ملتی ہے. بہت سے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانے میں بھی آپ کی زندگی میں خوابوں کے ذریعے سے رہنمائی فرمائی. چنانچہ ایک مجلس میں ذکر ہوا کہ لاہور سے ایک شخص خط آیا کہ اسے خواب میں حضرت مسیح علیہ السلام کی نسبت بتلایا گیا کہ آپ سچے ہیں. اس شخص کی ارادت ایک فقیر کے ساتھ تھی. کسی فقیر کا وہ مرید تھا جو کہ داتا گنج بخش کے مقبرے کے پاس رہا کرتا تھا. اس شخص نے اس فقیر سے ذکر کیا تو اس نے کہا کہ مرزا صاحب کی اتنے عرصے سے ترقی ہونا ان کی سچائی کی دلیل ہے. پھر ایک اور مست فقیر وہاں تھا، بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا بابا ہمیں بھی پوچھ لینے دو. دوسرے دن اس نے بتایا کہ خدا نے کہا ہے کہ مرزا مولا ہے. تو اس پہ پہلے فقیر نے کہا کہ مولا مولانا کہا ہوگا کہ وہ تیرا اور میرا ہم سب کا مولا ہے. حضرت اقدس مسیح علیہ السلام نے سن کے فرمایا کہ آج کل خواب اور رویا بہت ہوتے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ لوگوں کو خوابوں کے ذریعے اطلاع دے. خدا تعالیٰ کے فرشتے ہر طرح پھرتے ہیں، جیسے آسمان میں ٹڈی ہوتی ہے وہ دلوں میں ڈالتے پھرتے ہیں کہ مان لو مان لو. پھر ایک شخص کا حال بیان کیا جس نے حضور کے رد میں کتاب لکھنے کا ارادہ کیا، تو خواب میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا کہ تو رد لکھتا ہے، خلاف لکھ رہا ہے، اور اصل میں مرزا صاحب سچے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ سعید فطرت لوگوں کو غلط کام سے بچانے کے لیے بھی رہنمائی فرما دیتا ہے. وہ مخالف تھا، اس نے آپ کے خلاف لکھنا چاہا، لیکن شاید اس کی کوئی نیکی اللہ تعالیٰ کو پسند تھی، اس لیے خواب میں اسے اس بات سے روک دیا گیا. یہ سلسلہ جو حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانے میں شروع ہوا تھا آج بھی قائم ہے. نیک فطرت لوگوں کی اللہ تعالیٰ رہنمائی بھی فرماتا ہے، اور جب وہ اس کے آگے جھکتے ہیں رہنمائی کے لیے، بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے
کہ پتہ بھی نہیں ہوتا لیکن اللہ تعالیٰ رہنمائی فرما رہا ہوتا ہے کہ مسیح موت آ گئے. بعض دفعہ بعض لوگوں کے علم میں ہوتا ہے اور رہنمائی اللہ تعالیٰ سے چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی فرما دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کی سچائی کے بارے میں رہنمائی فرمائے جانے کا ایک واقعہ مالی, جو مغربی افریقہ کا ایک ملک ہے, اس میں ایک شخص کے ساتھ اس طرح ہوا. وہاں کے مبلغ لکھتے ہیں کہ مصطفیٰ دیالو صاحب نے ایک روز خواب دیکھا کہ وہ جنت میں ایک بہت ہی خوبصورت گھر میں ہیں. گھر کے ایک طرف پانی چل رہا ہے جس میں ایک سفید رنگ کے بزرگ کی تصویر ہے جنہوں نے پگڑی پہنی ہوئی ہے. وہ کہتے کہ خواب کے کچھ عرصے بعد وہ اپنے ایک دوست کی طرف گئے تو ان کے گھر اسی بزرگ کی تصویر دیکھی تھی. انہوں نے اپنے دوست سے تصویر والے بزرگ کے متعلق پوچھا تو اس پر انہیں بتایا گیا کہ یہ امام مہدی ہیں. چنانچہ موصوف نے اپنی خواب سنائی اور احمدیت کے متعلق مزید معلومات چاہیں. اس پر احمدی دوست نے کہا کہ آج ہمارا ماہانہ اجلاس عام ہے, آپ میرے ساتھ چلیں. وہاں مبلغ سے آپ ہر قسم کے سوال کر سکتے ہیں. چنانچہ وہ اجلاس میں شامل ہوئے اور اجلاس کے بعد احمدی ہونے کا اعلان کیا, مگر ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ سچائی میرے تمام بہن بھائی بھی قبول کریں, اس لیے میں گھر جا کر اپنے بہن بھائیوں کو اس سے آگاہ کروں گا اور کل سب کے ساتھ انشاءاللہ بیعت کروں گا. چنانچہ اگلے روز سحری کے وقت جب تمام بہن بھائی اکٹھے ہوئے تو انہوں نے احمدیت کے متعلق اپنا خواب بتایا اور ساتھ ہی باقیوں کو بھی بیعت کرنے کا کہا, جس پر سب بہن بھائیوں نے ان کو برا بھلا کہا اور کہا کہ تمہیں یہ نیا مذہب اختیار کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس پر انہوں نے جواب دیا کہ وہ تو ضرور بیعت کریں گے. کہتے ہیں کہ فجر کی نماز کے بعد وہ کچھ دیر کے لیے لیٹے سو گئے, نیند آ گئی تو خواب میں دیکھا کہ حضرت مسیح علیہ السلام ان کو سورۃ الحجر کی آیات 30-30 پڑھنے کی نصیحت کر رہے ہیں. بیداری کے بعد وہ مشن ہاؤس آئے اور بہن بھائیوں کو اپنا رویہ بیان کیا اور ساتھ ہی خواب کی تعبیر پوچھی. اس پر مربی صاحب نے انہیں قرآن کریم کی متعلقہ آیات نکال کے دکھائیں جن میں آدم کی تخلیق کے بعد فرشتوں کے سجدہ کرنے اور ابلیس کی نافرمانی کا ذکر ہے. چنانچہ انہیں بتایا گیا کہ جو آج صبح واقعہ گزرا ہے اس پر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رہنمائی ہے کہ آپ کا بیعت میں آنا دراصل فرشتوں والا طرز عمل اختیار کرنا ہے. موصوف نے اسی وقت بیعت کر لی باقاعدہ اور جماعت میں شامل ہوئے. اللہ کے فضل سے بڑے فعال رکن ہیں جماعت کے. اسی طرح آئیوری کوسٹ کے شہر گراں لاؤ کے نامبائے دوست کونے آما آدمہ خواب کی بنا پر اپنی قبولیت احمدیت کا واقعہ بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ میں نماز پڑھنے کے لیے مسجد گیا ہوں. وہاں کیا دیکھتا ہوں کہ مسجد نمازیوں سے بھری ہوئی ہے. میں نماز پڑھنے کے لیے ایک طرف اپنی جائے نماز بچھاتا ہوں تو اچانک ایک شخص اگر مجھ سے پوچھتا ہے کہ میں کس فرقے سے تعلق رکھنے والا مسلمان ہوں اور مجھ سے میرے جائے نماز لے لیتا ہے, میں اسے جواب دیتا ہوں کہ میں احمدی مسلمان ہوں. اس پر وہ شخص مجھے احمدیہ مسجد میں جا کر نماز پڑھنے کا کہتا ہے. چنانچہ یہ خواب دیکھ کر کہتے ہیں میری تسلی ہو گئی اور میں بیعت کر کے جماعت میں شامل ہو گیا. اسی طرح یمن کی ایک خاتون ہیں جمیلہ صاحبہ, ان کے قبول احمدیت کا واقعہ ہے. وہ بیان کرتی ہیں کہ جماعت احمدیہ سے تعارف سے بہت عرصہ قبل میں سعودی عرب میں تھی جہاں میرا رجحان صوفیزم کی طرف ہو گیا اور حضرت عبد القادر جیلانی کی تالیفات مجھے بہت پسند آئیں.
ان کے بیان کردہ طریقے خلوت پر عمل کر کے مجھے کسی قدر سکون ملتا اور روحانیت کا احساس ہوتا. اس کا طریق یہ تھا کہ کس طرح یہ کرتی تھیں عبادت یا ذکر, کہ 100 مرتبہ سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد 1000 بار درود شریف اور استغفار کیا جاتا تھا. یہ وہ صوفیوں کا طریق تھا. تو کہتے ہیں انہی خلوت کے ایام میں ایک رات میں نے رویا میں دیکھا کہ ایک چاند نما بہت بڑا ستارہ زمین پر نازل ہوا ہے اور زمین پر چل پھر رہا ہے, اور پھر چھت کے راستے وہ ہمارے گھر میں بھی داخل ہو جاتا ہے. میں خائف اور حیران تھی کہ میری آنکھ کھل گئی. چند روز بعد ہی میں نے ایک اور خواب میں 5 مزید ستارے دیکھے, کیونکہ وہ قطار بنائے زمین پر چل رہے تھے, لیکن وہ پہلے دیکھے گئے ستارے سے حجم میں چھوٹے تھے. وہ جمیلہ صاحبہ تو واضح نہیں ہے, لیکن غالب یہی ہے کہ وہ پہلا ستارہ جو تھا انہوں نے مسلم علیہ السلام کو دیکھا ہوگا, باقی پھر 5 خلفاء. بہرحال کہتی ہیں پھر جب ایم ٹی اے کے ذریعے جماعت کے بارے میں پتہ چلا تو اس کے بارے میں جاننے کی پیاس بڑھتی چلی گئی. ایم ٹی اے دیکھنے کے دوران میرے دل میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کی محبت پیدا ہو کر بڑھنے لگی, اور مجھے اس بات کا مکمل یقین ہو گیا کہ آپ ہی امام الزمان ہیں. اسی اثناء میں نے پروگرام الحوار المباشر میں سنا کہ حضرت امام مہدی کی صداقت کے بارے میں تحقیق کرنے والوں کو استخارہ کر کے خدا تعالیٰ سے رہنمائی کی دعا کرنی چاہیے. چنانچہ بتائے گئے طریق کے مطابق کہتی ہیں میں نے 2 رکعت نماز ادا کی اور سو گئی. اسی رات میں نے خواب میں دیکھا کہ میں مکہ المکرمہ میں لوگوں کے ایک جمع غفیر میں ہوں. لوگ اپنے پاؤں کے پنجوں پر کھڑے ہو کر گردنیں لمبی کرتے ہوئے ایک شخص کو دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایسے میں کوئی بآواز بلند کہتا ہے کہ اے لوگو, تمہارا امام آ گیا ہے, اے لوگو, امام مہدی آ گیا ہے. میں بھی اس سمت دیکھنا شروع کر دیتی ہوں, تاکہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ایک اونچے مقام پر سب کے سامنے نمودار ہو جاتے ہیں. ان کا چہرہ بدر منیر کی مانے چمک رہا تھا, آنکھوں میں حزن کی کیفیت تھی. جب میں نے بغور ان کے چہرہ مبارک کی طرف دیکھا تو بعین ہی وہ اسی امام مہدی اور مسیح موت کا چہرہ تھا جسے میں نے ایم ٹی اے پر دیکھا تھا. یہ دیکھتے ہی میری آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے اور میں بشدت رونا شروع کر دیتی ہوں. جب میں یہ رویا دیکھ رہی تھی اس وقت میرے خاوند جاگ رہا تھا, سوئی ہوئی تھی, یہ خواب دیکھ رہی تھیں, خاوند تو سو جاگ رہا تھا, قریبی تھا. اس نے مجھے جگا کر کہا کہ تم بہت درد کے ساتھ رو رہی تھی, میں جاگی تو میری آنکھیں آنسوں سے بھری ہوئی تھیں. کہتی ہیں اس رویا کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ حق یہی ہے کہ یہ شخص امام الزمان ہے, چنانچہ میں نے اس امام کی بیعت کرنے کا فیصلہ کیا. یمن کی ہیں یہ, یمن کے سب جانتے ہیں کہ آج کل حالات بہت خراب ہیں اور سمندری اور ہوائی راستے بھی ہمسایہ ملک میں سعودی عرب نے ان کے بند کر دیے ہیں. ہر قسم کی امداد جانے پر وہاں روکیں ڈالی جا رہی ہیں. معصوم بچے, عورتیں, بوڑھے خوراک نہ ہونے کی وجہ سے اور علاج کی سہولتیں نہ ہونے کی وجہ سے مر رہے ہیں. مسلمان کو قتل کر رہے ہیں, اور وجہ یہی ہے کہ آنے والے امام کو نہیں مانتے. ان کے لیے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کے بھی حالات پھیرے اور آزادی اور آسانی کے سانس لینے والے ہوں. یہ اللہ تعالیٰ ان کو رحم کرے. بعض نیک فطرت دل سے اہمیت کو سچا سمجھنے کے باوجود بعض وجوہ کی بنا پر بیعت نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ کس طرح اور ان کو بیعت کر کے باقاعدہ جماعت میں شامل ہونے کی طرف توجہ دلاتا ہے, اس بارے میں مالی سے ہی قاہر ریجن کے مولم صاحب لکھتے ہیں کہ ایک دوست عبدالحی جابی صاحب کے ایک قریبی دوست کی رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اچانک وفات ہو گئی. انہوں نے ایک دن خواب میں دیکھا کہ وہ اپنے اسی فوت شدہ دوست کے ساتھ بس میں سفر کر رہے ہیں,
اور ان کے دوست ان سے کہتے ہیں کہ تم جس جماعت میں داخل ہو رہے ہو وہ سچی جماعت ہے، میں بھی اسی جماعت میں شامل ہو رہا ہوں۔ عبدالحی جابی صاحب باقاعدگی سے ریڈیو سنتے تھے ہمارا، اور دل سے احمدی تھے، مگر ابھی تک بیعت نہیں کی تھی، لیکن اس خواب کے بعد انہوں نے فون کر کے کہا کہ میں کائی شہر سے کافی دور رہتا ہوں، آپ کا ریڈیو سنتا ہوں، تبلیغ سنتا ہوں، میں نے اس طرح خواب دیکھی ہے، میری بیعت قبول کر لیں، اور آج سے میں احمدی ہوں۔ پھر مصر کے ایک دوست محمود غریب صاحب ہیں، کہتے ہیں 9 سال کی عمر سے میں خواب میں ایک باروب آواز سنتا جس کی باز گشت میرے کانوں میں گونجتی رہتی، میں اسے سمجھ نہ سکتا تھا لیکن اس کو سن کر میں ڈر جاتا تھا۔ پھر جب 2010 میں میرا ایم ٹی اے العربیہ سے تعارف ہوا تو اس پر شریف عہدے صاحب اور اسد موسیٰ عہدے صاحب کی آواز میں حضرت مسیح علیہ السلام کے پاس اقتباسات سنے تو فوراً سمجھ گیا کہ یہی وہ آواز تھی جو میں 9 سال کی عمر سے اپنے خوابوں میں سن رہا تھا۔ چنانچہ اس کے بعد ایم ٹی اے مزید شغف کے ساتھ دیکھنا شروع کر دیا۔ حضرت وسیم علیہ السلام کا کلام اور آپ کے قصائد میرے دل پر گہرا اثر چھوڑ جاتے، میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کا تصور کرتا تو حضرت مسیح علیہ السلام کی تصویر میرے سامنے آ جاتی۔ ایک روز میں ایم ٹی اے دیکھ رہا تھا اور ساتھ حضرت مسیح علیہ السلام کی تصویر آ رہی تھی، میں نے اسے مخاطب ہو کر کہا کہ میں تجھے خدا کی قسم دے کر کہتا ہوں کہ تم مجھے خود بتاؤ کہ کیا تم اپنے دعوے میں سچے ہو یا نہیں۔ اس کے بعد کہتے ہیں میں کام پہ چلا گیا۔ شام کو جب واپس آیا اور فوراً ٹی وی آن کر کے ایم ٹی اے لگایا تو اس پر حضرت مسیح علیہ السلام کا یہ اقتباس پڑھا جا رہا تھا کہ یا قوم انی من اللہ ہے، انی من اللہ ہے، انی من اللہ ہے، واشہد ربی انی من اللہ، یعنی اے میری قوم میں خدا کی طرف سے ہوں، میں خدا کی طرف سے ہوں، میں خدا کی طرف سے ہوں، اور میں اپنے رب کو گواہ ٹھہرا کر کہتا ہوں کہ میں خدا کی طرف سے ہوں۔ یہ سنتے ہی کہتے ہیں کہ میں اپنے گھٹنوں کے بل گر گیا اور بے اختیاری کے عالم میں ٹی وی پر سے ہی حضور علیہ السلام کی تصویر کو بوسے لیتے ہوئے علیہ السلام کہنا شروع کر دیا۔ یوں ایک لمحے میں احمدیت ہی میرا سب کچھ ہو گیا اور پھر انہوں نے بیعت کر لی۔ پھر اردن کے ایک دوست جمیل زران صاحب ہیں، کہتے ہیں اپنی بیعت کا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہ 1992 میں جب امت مسلمہ کو مختلف مسائل اور مشکلات کا سامنا تھا، میں رات دن یہ سوچتا تھا کہ خیر امت کے ساتھ یہ سب کیا ہو رہا ہے، اور عجیب بات ہے کہ خیر امت ہونے کے باوجود مسلمان تفرقہ اور انحطاط کا شکار ہیں اور آپس میں لڑ جھگڑ رہے ہیں۔ میرے اندر سے آواز آتی کہ ہمارا دین تو ایسا نہیں ہے جیسا نظر آ رہا ہے، یقیناً کوئی ایسی بات ہے جس سے امت غفلت برت رہی ہے۔ کہتے ہیں ایک رات میں نے خواب میں دیکھا کہ راستے پر اکیلا کھڑا ہوں جو سیدھا اور پختہ ہے، اتنے میں ایک ماڈرن مرسڈیز کار آتی ہے اور اس میں ڈرائیور کے ساتھ والی سیٹ پر ایک شخص بیٹھا ہے جو مجھے کار چلانے کا حکم دیتا ہے۔ میں ڈرائیور سیٹ پر بیٹھ گیا، میرے دل میں ڈالا گیا کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ بیٹھا ہوں۔ مجھے خوف سا آنے لگا۔ گاڑی چلی تو راستے میں اچانک بہت سے سیاہ چہروں والے لوگ ظاہر ہوئے اور راستے کے دونوں طرف لائن بنا کر کھڑے ہو گئے، اور ان کے پاس معمولی سا اسلحہ بھی تھا۔ پھر انہوں نے ہم پر فائرنگ کر دی لیکن ہمیں کوئی گولی نہیں لگی اور بالکل محفوظ اپنی منزل پر پہنچ گئے۔ کہتے ہیں کہ رویا میں ہی میں گاڑی کھڑی کرتا ہوں تو حضرت امام مہدی علیہ السلام مجھے فرماتے ہیں کہ نیچے اتراؤ اور گاڑی کی ڈگی کھولو۔ میں نیچے اتر کر کھولتا ہوں تو وہاں لکڑی کا ایک خوبصورت صندوق ہوتا ہے جس میں ایک 5 سالہ بچہ ہوتا ہے جو بہت خوبصورت ہے۔ وہ بچہ مجھے دیکھنے لگتا ہے۔ جب میں بیدار ہوا تو خواب سے بہت خوش تھا اور دل میں کہا کہ یقیناً یہ خدا تعالیٰ کی طرف سے کوئی پیغام ہے۔ میں نے اس کی یہ تعبیر کی کہ نئی گاڑی سے مراد زندگی کا نیا سفر ہے، سیاہ شکل والے جو ہم پر فائرنگ کرتے ہیں ان سے مراد اس نئے سفر سے دشمنی کرنے والے
اقوال و افعال ہیں جن پہ کوئی اثر نہیں ہوگا, اور خصوص صندوق میں اسرار محفوظ کیے جاتے ہیں, اور 5 سال کے بچے سے مراد کچھ بشارات ہیں جو 5 سال کے عرصے میں پوری ہوں گی. کہتے ہیں کہ عجیب بات یہ ہے کہ خواب کی تعبیر, انہوں نے اپنی تعبیر یہ سمجھی کہ اس طرح ظاہر ہوئی, اور جماعت اہم جیسے تعارف کے بعد میری زندگی کا نیا سفر شروع ہو گیا, اور خلافت خامسہ کے عہد مبارک میں مجھے جماعت میں شمولیت کی توفیق ملی. کہتے ہیں میں اپنے گاؤں میں اکیلا احمدی تھا, اور جو ہی میں نے امام مہدی کے ظہور کا اعلان کیا اپنے پرائے سب میرے دشمن ہو گئے, مساجد سے میرے کفر کے فتوے جاری ہونے لگے. پھر میں نے خدا تعالیٰ سے دعا کی کہ اس سفر کی تکمیل کے لیے مجھے ساتھی عطا فرمائے, تو خدا تعالیٰ نے مجھے ایسے نیک اور اچھے لوگ مہیا فرما دیے جنہیں میں جانتا بھی نہ تھا, اور وہی میرے حقیقی عزیز و اقارب ٹھہرے. پھر ایک دوست ہیں محمد عبداللہ صاحب جو سیریا کے ہیں, آج کل کینیڈا میں ہیں. کہتے ہیں میں ایک سیلز مین کی جانب کی جاب کرتا تھا, میرے گاہکوں میں سے ایک شخص کے بیٹے سے میرا تعارف ہوا, یہ نوجوان احمدی تھا. اس سے تعلق بڑھا تو اس نے مجھے جماعت احمدیہ کے بنیادی عقائد اور اس کے تجدیدی مفاہیم کے بارے میں بتایا. اس نے مجھے اسلامی اصول کی فلسفی کا عربی ترجمہ دیا. میں اس کتاب کو پڑھ کر بہت متاثر ہوا, اور اس میں پائی جانے والی معقول باتیں بہت پسند آئیں. پھر تقریباً 1 سال تک میں جماعت کی مختلف کتب پڑھتا رہا, نیز ایم ٹی ایل عربیہ میں دیکھنا شروع کر دیا. 1 سال کے مطالعے اور ایم ٹی ایل دیکھنے اور جماعت کے عقائد کا موازنہ کرنے کے بعد میرے دل میں جماعت احمدیہ میں شامل ہونے کی خواہش جنم لینے لگی. لیکن میں اپنی باطنی طہارت کے حوالے سے اپنے آپ کو اس پاکیزہ جماعت کے قابل نہ سمجھتا تھا, اور اس مقام تک پہنچنے کی راہوں سے ناآشنا تھا. لہذا میں نے اپنے اس دوست سے کہا کہ مجھے بعض احمدیوں سے ملوا دو. اس نے اپنے گھر پر ہی چند احمدیوں کے ساتھ ملاقات کا بندوبست کر لیا, جن میں ایک دوست وہ آئے جن کے ساتھ بیٹھ کر مجھے روحانی ارتقاء کے ذرائع کے بارے میں بات کر کے یوں محسوس ہوا کہ جیسے میری روحانی پیاس کی تسکین ہونے لگی. چونکہ مجھے رویہ سالیہ وغیرہ کی بنا پر یہ یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے ضائع نہیں کرے گا اور ضرور مجھے ہدایت دے گا, لہذا یہ سوچ کر میں نے استخارہ کرنا شروع کیا. میں اپنے کام کے سلسلے میں دمشق میں تھا جب میری بیوی حلب میں دیگر اہل خانہ کے ساتھ رہتی تھی. میں نے استخارہ شروع کرنے کے بعد اپنی بیوی کو فون کر کے کہا کہ اس عرصے میں اگر کوئی خواب دیکھو تو مجھے ضرور بتانا. کہتے ہیں کچھ دنوں کے بعد آنے والی ایک رات میرے لیے لیلۃ القدر ثابت ہوئی, جس میں میں نے ایک نہایت عظیم رویا دیکھا. میں نے اپنے ایک نیک و پارسا رشتہ دار کو خواب میں دیکھا. اس نے مجھے ایک ورق دیتے ہوئے کہا کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے. میں نے وفور شوق سے اسے بصورت کھولا تو اس میں لکھا تھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بیدار ہوا تو بہت خوش تھا, اور میری زبان پر یہ آیت کریمہ جاری تھی کہ ادخلوها بسلام آمنین, کہ ان میں سلامتی کے ساتھ بے خوف و خطر داخل ہو جاؤ. جماعت کہتے ہیں جماعت میں داخل ہونے کے لیے ایک واضح پیغام تھا. گو یہ رویا تو آنے والے امام مہدی اور مسیح موعود کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلام پہنچانے کی طرف بھی اشارہ کر رہا تھا, لیکن اس وقت مجھے اس بات کا علم نہ تھا. بہرحال مجھے یقین تھا کہ یہ میرے استخارے کا جواب ہے, اور اس وجہ سے پھر میں نے بیعت کر لی. پھر ایک خاتون ہے سیریا کی, وہ کہتی ہیں اپنی بیعت کا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہ
احمدیت کے بارے میں جاننے سے قبل میں اور میری بہن ایک جماعت کو سچا سمجھ کر اس میں شامل ہوئے، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ اس جماعت نے تو شریعت کے نام پر اپنی ہی شریعت بنائی ہوئی ہے۔ اس کے بعد میں نے خدا تعالیٰ سے رو رو کر دعائیں کیں اور عرض کی کہ خدایا مجھے بتا کہ آج تیرا صحیح دین کہاں ہے اور آج کس جماعت کو تیری تائیدیں حاصل ہیں۔ کئی دن تک یہ دعا کرنے کے بعد ایک روز مجھے ایسے لگا جیسے کوئی عظیم الشان نور میرے جسم میں داخل ہو گیا۔ یہ صورتحال دیکھ کر کہتی ہیں کہ میں نے اپنی دعائیں اور تیز کر دیں اور شدت بکا کی وجہ سے میری آواز حلق میں اٹکی جاتی تھی۔ ایسی حالت میں نے دیکھا کہ ایک شخص میرے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا ہے اور اس کیفیت میں مجھے یہی محسوس ہوا کہ وہ میرے ساتھ ہمدردی کرنے کے لیے آیا ہے۔ میں نے اسے دیکھ کر دل میں کہا کہ یہ شخص کون ہے، لیکن مجھے اس کا کوئی جواب نہ ملا۔ اگلے روز پھر میں بہت روئی، یہاں تک کہ میری ہچکی بند گئی۔ اس وقت پھر مجھے وہی کیفیت طاری ہو گئی اور میں نے دوبارہ اسی شخص کو اپنے ساتھ دیکھا۔ تیسری بار پھر ویسا ہی ہوا تو میں نے بآواز بلند خدا تعالیٰ کی حضوری التجا کی کہ خدایا مجھے بتا دے کہ یہ ہمدرد شخص کون ہے اور بار بار مجھے کیوں دکھائی دیتا ہے۔ اس سوال کا جواب کہتی ہے کہ مجھے کچھ عرصے بعد ملا۔ ہوا یوں کہ میں اپنی بہن اور خالہ کے ساتھ بیٹھی تو اکثر اس موضوع پر بات ہوتی کہ اب تو مسیح موت کو آ جانا چاہیے۔ ہم کہتے کہ آج کل کے دور میں ٹی وی کے ذریعے کہیں سے اعلان ہوگا کہ مسیح آ گیا ہے اور لوگ اس پر ایمان لانے کے لیے دوڑ پڑیں گے، لیکن ہمارے مولویوں نے تو ٹی وی دیکھنا بھی حرام قرار دے دیا ہے۔ بعض علاقوں میں عربوں میں مولویوں کا یہ بھی فتویٰ ہے کہ ٹی وی دیکھنا حرام ہے۔ پھر کہتی ہیں پھر ہمیں اس کا علم کیسے ہوگا جب ٹی وی نہیں دیکھیں گے۔ آپس میں لمبی بحثوں کے بعد ہم نے اپنے مولویوں کے فتووں کو خلاف ورزی کرتے ہوئے ٹی وی لا کر دیکھنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد میں نے ایک عجیب رویا دیکھا جس نے میری کایا پلٹ دی۔ میں نے دیکھا کہ میں ایک بڑے میدان میں ہوں، ایسے میں کچھ لوگوں کو ایک کار میں آتے دیکھا جس کی چھت پر سیٹلائٹ ڈش لگی ہوتی ہے۔ ان کی کار اس میدان کے درمیان میں پہنچ کر رک جاتی ہے اور اس میں سے کچھ لوگ سامان نکال کر زمین پر رکھتے جاتے ہیں۔ ان میں سے ایک شخص نے عربی لباس پہنا ہوا ہے اور اس کا چہرہ روشن ہے۔ اچانک یہ شخص میدان کے وسط سے میرے سامنے آ کھڑا ہوتا ہے اور مجھ سے کہتا ہے کہ بہن تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ میں جواب دینے کے بجائے اس سے پوچھتی ہوں کہ آپ لوگ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ ہم نیا ٹی وی چینل کھولنے لگے ہیں، کیا تم اسے دیکھو گی؟ میں کہتی ہوں کیوں نہیں، میں ضرور دیکھوں گی۔ اسی گفتگو کے بعد کہتی میری آنکھ کھل گئی۔ اگلے روز میں ٹی وی لے آئی اور کچھ دیر میں ہی سب کچھ سیٹ کر لیا۔ باری باری مختلف چینلز کو دیکھنے کے دوران میں نے محسوس کیا کہ ایک چینل ان سب سے الگ ہے، بلکہ یوں لگتا تھا کہ یہ کسی اور ہی زمانے کا چینل ہے۔ یہی وجہ تھی کہ میں باقی چینل کو چھوڑ کر کچھ دیر کے لیے اسے دیکھنے لگ گئی۔ یہ چینل ایم ٹی اے تھا اور اس وقت اس پروگرام ہوار کا چل رہا تھا۔ اس پروگرام کو دیکھنے کے بعد دوران بار بار میری نظر پروگرام کے میزبان کی طرف اٹھتی اور مجھے خیال گزرتا کہ میں نے اسے کہیں دیکھا ہے۔ اچانک مجھے یاد آیا کہ یہ تو وہی شخص ہے جسے خواب میں نے وسیع میدان میں سیٹلائٹ چینل کھولتے دیکھا تھا اور پھر اس کے ساتھ خواب میں ہی اس کا چینل دیکھنے کا وعدہ کیا تھا۔ اپنے وعدے کو یاد کر کے میں اس چینل کو دیکھنے لگ گئی اور پھر اسی چینل کی ہو کر رہ گئی۔ ایک روز میں حسب عادت ان کا پروگرام دیکھ رہی تھی کہ اس میں امام مہدی اور مسیح موت کے الفاظ سن کر فوراً متوجہ ہو گئی۔ اتنے میں ایک تصویر ٹی وی کی سکرین پر نمودار ہوئی اور اس کے نیچے امام مہدی اور مسیح موت کے الفاظ لکھے ہوئے تھے۔ میرا تجسس اور بڑھا۔ اتنے میں امام مہدی کے کلام سے اقتباسات پیش کیے گئے۔ پہلے اقتباس کا پہلا جملہ ہی میری کایا پلٹنے کے لیے کافی ثابت ہوا، جو یہ تھا: وواللہ انی من اللہ آتیتو وما افترائیتو۔
وقد خواب من افترا، یعنی خدا کی قسم میں خدا کی طرف سے آیا ہوں، اور نہ کہ میں نے کوئی افترا کیا ہے، یقیناً افترا کرنے والا خائب و خاسر رہتا ہے۔ یہ الفاظ سنتے ہی میں نے بے اختیار ہو کر کہا کہ یہ کسی سچے شخص کا کلام ہے، یقیناً یہ شخص اپنے دعوے میں سچا ہے، اور یہی مسیح موعود اور امام مہدی ہے۔ اقتباس کے دوران ہی جب دوبارہ حضرت مسیح علیہ السلام کی تصویر دکھائی گئی تو اب کی بار اس کو دیکھ کر میں وہیں ٹھٹک کر رہ گئی، کیونکہ یہ وہی شخص تھا جسے قبل ازیں میں کشفی حالت میں دیکھ چکی تھی، جب میں نے خدا تعالیٰ سے رو رو کر دعائیں کرتے ہوئے عرض کیا کہ خدایا آج تیرا صحیح دین کہاں ہے، اور آج کس جماعت کی تیری تائید حاصل ہے، کس جماعت کو تیری تائید حاصل ہے۔ اس وقت یہی شخص میرے ساتھ ہمدردی کرنے کے لیے آیا تھا، اور اسے دیکھ کر میں نے دل میں کہا تھا کہ نہ جانے شخص کون ہے۔ اب ٹی وی پر وہی تصویر دیکھ کر مجھے اپنا کشف اور اس کی تعبیر بھی سمجھ آ گئی۔ خدا تعالیٰ نے مجھے اس وقت بتایا تھا کہ یہ شخص ہے جس کی جماعت کو خدائی تائید حاصل ہے، اور یہی خدا تعالیٰ کے سچے دین کی نمائندہ جماعت ہے۔ کہتی ہیں میں نے روتے ہوئے اس تصویر کو مخاطب ہو کر کہا کہ آج تو ہی اسلام کا دفاع کر رہا ہے، تو عیسائیوں کے مضام کا رد کر رہا ہے، تو ہی سچا مسیح و مہدی ہے، میں تیری تصدیق کرتی ہوں اور تیری بیعت کرتی ہوں۔ حالانکہ اس وقت مجھے علم بھی نہ تھا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت کرنی ضروری ہے۔ میں نے اپنے قریبی لوگوں کو اس چینل اور جماعت کے بارے میں بتایا تو اکثر لوگوں نے میری بات کو سنجیدگی سے نہ لیا، تاہم میری بہن اور خالہ نے متعدد ایام تک ایم ٹی اے دیکھنے کے بعد بیعت کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور پھر بعد میں میری والدہ، بھائی اور دیگر بہن، دو بہنوں نے بھی بیعت کر لی۔ ان کا نام ہے انل ایجان صاحبہ۔ پھر مصر کے ایک دوست ہیں سعید رخا صاحب، کہتے ہیں کہ احمدیت کے ساتھ تعارف ہونے سے کچھ عرصہ پہلے میں نے رویا میں خود کو ایک وسیع میدان میں دیکھا، جہاں ایک نہایت خوبصورت خیمہ لگا ہوا تھا جس کے باہر کئی لوگ اس کی حفاظت میں معمور تھے۔ ان محافظوں میں سے ایک نے مجھے کہا کہ تم یہاں کیسے آ گئے؟ میں نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم، لیکن آپ بتائیں کہ اس خیمہ میں کون ہے؟ اس محافظ نے کہا کہ اس خیمہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ یہ سنتے ہی مجھے بے انتہا خوشی ہوئی، اور ساتھ شدید خوف بھی طاری ہو گیا، کیونکہ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اس عظیم الشان جگہ تک کیسے پہنچ گیا جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں۔ اسی اثنا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہایت خوبصورت دلکش آواز کی، صلی اللہ علیہ وسلم کی نہایت خوبصورت اور دل نشین آواز آتی ہے۔ آپ فرماتے ہیں تو میری تو عزت تکریم کر رہے ہو، لیکن شیما کو کیوں چھوڑ آئے ہو؟ تیار ہو جاؤ کیونکہ وہ آ رہی ہے۔ اس وقت خیمے کا دروازہ کھلتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آسمانی رنگ کی رداء اوڑھے باہر تشریف لاتے ہیں۔ دوسری جانب سے شیما نامی ایک چھوٹی سی لڑکی بھی اسکول کا یونیفارم پہنے ہوئے آ جاتی ہے، اور تمام محافظ دو قطاریں بنا کر آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اس لڑکی کا استقبال کرتے ہیں۔ کہتے ہیں میں اس وقت تک خوابوں پر یقین نہ رکھتا تھا، شیما نامی بچی کا بھی اس رویا میں آنا میرے اس خیال کو تقویت دیتا تھا کہ یہ محض ازغاث احلام ہے، یوں ہی خواب آ گئی ہے۔ بعد میں پتہ چلا کہ اس بچی کی رویا میں موجودگی مجھے اس رویا اور اس کے بعد کی رویا کی صداقت پر یقین دلانے کے لیے تھی۔ بارہا کہتے ہیں کہ میں نے اس خواب پر کوئی دھیان نہ دیا، نہ ہی کسی سے اس بارے میں کوئی ذکر کیا، کوئی یقین بھی نہیں تھا، اور یہ بھی مجھے تھا کہ یہ تو بچی کا آنا اس طرح ہی ہے جیسا کوئی غلط قسم کی خواب آ گئی ہے مجھے، اس لیے ذکر کرنے کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ لیکن ابھی چند دن ہی گزرے تھے کہ میں نے ایک اور رویا دیکھا جو بڑی حد تک پہلی رویا سے ملتا جلتا تھا۔ میں نے ایک گندمی رنگ والے شخص کو دیکھا، میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ تو مجھے بتایا گیا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، آپ کچھ دیر کے بعد وفات پا گئے اور آپ کی تدفین ہو گئی۔ جس کے بعد دیکھا کہ چاندی کے سکوں کے ایک بڑے ڈھیر سے لوگ بالٹیاں بھر بھر کے آپ کی قبر پر ڈالتے جا رہے ہیں۔ میں نے حسب عادت اس رویا کو بھی کوئی اہمیت نہیں دی، کیونکہ خوابوں پہ یقین نہیں تھا۔
نہ ہی اس کے بارے میں کسی سے بات کی، لیکن مذکورہ بالا دونوں خوابوں نے مجھے ایک بات کے بارے میں سوچنے پر مجبور ضرور کر دیا، وہ یہ تھی کہ میں نے دونوں خوابوں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا، لیکن دونوں خوابوں میں دیکھی جانے والی شخصیات مختلف تھیں۔ میں اکثر سوچتا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل تو ایک ہی ہے، پھر اگر میری خوابیں سچی ہیں تو ہر خواب میں آپ کا حلیہ مختلف کیسے ہو سکتا ہے؟ کہتے ہیں کچھ دنوں کے بعد جب کہ میں ایک بک شاپ میں تھا جہاں میں کام کرتا تھا، کتابوں کی جھاڑ پونچھ کر کام کر رہا تھا اور پرانے اخبارات اور مجلات کو ترتیب سے رکھ رہا تھا کہ اخبار کی کے صفحے پر ایک تصویر دیکھ کر میں سکتے میں آ گیا۔ یہ ایک بچی کی تصویر تھی، یہ کوئی عام بچی نہ تھی بلکہ شیما نامی وہی بچی تھی جسے میں نے چند روز قبل خواب میں دیکھا تھا۔ پڑھا لکھا نہ ہونے کی وجہ سے میں نے اپنے بعض دوستوں سے اس تصویر کی کہانی پوچھی تو مجھے پتہ چلا کہ بچی کچھ سال پہلے دہشت گردی کی ایک کارروائی میں ماری گئی تھی۔ میں چونکہ پڑھا لکھا نہ تھا، نہ ہی اخبار اور ٹی وی پر خبروں سے کوئی لگاؤ تھا، اس لیے مجھے اس حادثے کی کوئی خبر نہ ہوئی، نہ ہی میں نے اس کے بارے میں پہلے کبھی سنا تھا۔ لیکن شیما کی تصویر دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا کہ میرا پہلا خواب سچا تھا، اور اس بچی کا خواب میں آنا مجھے اس رویا کی صداقت پر یقین دلانے کے لیے تھا۔ اس واقعے کے بعد یہ بھی یقین ہو گیا کہ پہلے رویا کی طرح دوسرا خواب بھی ضرور سچا ہے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اگر دوسرا خواب بھی سچا ہے تو پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف خلیے سے کیا مراد ہے۔ کئی سال گزرنے کے بعد ایک روز ٹی وی پر مختلف چینل بدل بدل کر دیکھ رہا تھا کہ ایم ٹی اے لگ گیا، جس پر اس وقت پروگرام الحوار المباشر لگا ہوا تھا جس میں وفات مسیح علیہ السلام کے بارے میں بات ہو رہی تھی۔ میں پڑھا لکھا تو تھا نہیں، نہ ہی دینی لحاظ سے کوئی خاص علم تھا، اس لیے ان امور کو میں بہت حیرت سے دیکھنے لگا۔ کچھ دیر کے بعد شریف عہدے صاحب نے پروگرام میں کہا کہ ابھی ہم ایک وقفہ لیتے ہیں جس میں حضرت مسیح موعود اور امام مہدی علیہ السلام کا قصیدہ سنتے ہیں۔ قصیدے کے ساتھ ایک شخص کی تصویر بھی دکھائی جا رہی تھی جو میرے لیے کسی حیرانی سے کم نہ تھی۔ یہ بہینے ہی اس شخص کی تصویر تھی جسے میں نے دوسری رویا میں دیکھا تھا اور مجھے بتایا گیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اس حقیقت کے روشن ہو جانے کے بعد میں نے کسی سے اس بارے میں بات نہ کی اور اپنی اہلیہ کے ساتھ مل کر چپ چاپ ایم ٹی اے دیکھتا رہا۔ ایک ماہ کے بعد میں نے اپنی اہلیہ سے پوچھا کہ اس جماعت کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ اس نے کہا کہ میری رائے میں یہ جماعت سچی اور حقیقی ہے۔ اس کے بعد میں نے اسے اپنے اس رویا کی تفسیر بتائی جس میں نے حضرت مسیح علیہ السلام کو دیکھا تھا اور مجھے رویا میں بتایا گیا تھا کہ رسول اللہ ہیں، یعنی کہ کیونکہ آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی عاشق اور غلام صادق تھے، اس لیے بعض لوگ جو خواب میں دیکھتے تھے تو مطلب یہی تھا کہ آپ کا آنا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ثانیہ ہے، اور یہی آن سلم نے فرمایا تھا۔ کہتے ہیں کہ ہم 8 ماہ تک ایم ٹی اے دیکھتے رہے لیکن ابھی تک بیعت نہ کی تھی۔ ایک روز میری بیوی نے مجھے کہا کہ کیا تم بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں ہو؟ میں نے کہا کیوں نہیں۔ 2 ہفتے بعد میری اہلیہ نے دوبارہ مجھ سے پوچھا کہ کیا تم بیعت کے لیے تیار نہیں؟ میں نے پھر وہی جواب دیا کہ کیوں نہیں، میں تیار ہوں۔ کہنے لگی اب اگر تم بیعت نہ کرنے نہ گئے تو میں اکیلی چلی جاؤں گی۔ چنانچہ اہلیہ کی اس 2 ٹوک بات کے بعد میں نے افراد جماعت سے رابطہ کیا اور ہم دونوں نے بیعت فارم فل کر دیا۔ تو بعض دفعہ عورتیں بھی مردوں کے لیے بھی جرات دلانے کا اور فوری ہدایت کا باعث بن جاتی ہیں۔ آئیوری کوسٹ سے بادشاہ صاحب ہمارے ملک ہیں لکھتے ہیں، کہتے ہیں ایک گاؤں کچالو کے وفد نے درخواست کی کہ ہمارے ہاں بھی تبلیغ کی جائے۔ اگلے روز ایک وفد کے ہمراہ متعلقہ گاؤں پہنچے اور بعد نماز عشاء تبلیغ کا پروگرام شروع ہوا۔ رات 10 بجے تبلیغ شروع ہوئی اور اس کے بعد سوال و جواب کا سلسلہ صبح 3 بجے تک جاری رہا۔ اس پروگرام میں مسلمان، عیسائی اور مشرق لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ افریقن یوں ہی قبول کر لیتے ہیں۔ 6 گھنٹے 5 گھنٹے یہ سلسلہ جاری رہا اور سوال بھی کرتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں گاؤں کے چیف مسٹر جماندے نے بھی سارا وقت تبلیغ سنی۔
اور اللہ کے فضل سے اس وقت 160 افراد بیعت کر کے احمدیت میں شامل ہوئے. اس کے نتیجے میں کہتے ہیں کہ صبح 8 بجے ہم چیف سے ملنے اس کے گھر گئے تو گاؤں کے ناؤبائن بھی ہمراہ تھے. اس موقع پر چیف نے اپنی خواب سنائی جو انہوں نے ایک سال پہلے دیکھی تھی 2014 میں. کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ وہ اپنے گھر میں بیٹھے ہیں اور دو سفید جہاز آتے ہیں, ایک گاؤں سے کچھ دور سے واپس چلا جاتا ہے جبکہ دوسرا ان کے قریب ایک دوسرے درخت پر اترتا ہے اور وہ سیڑھی لگا کر اوپر جاتے ہیں. اس جہاز میں مسلمان سوار ہیں, وہ انہیں کتاب دیتے ہیں. نیچے آ کر وہ کتاب کو دیکھتے ہیں تو وہ نہایت خوبصورت سونے میں تبدیل ہو جاتی ہے. اذان کی آواز پر ان کی آنکھ کھل جاتی ہے. چیف صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ خواب اپنے کئی مسلمان علماء کو سنائی مگر کوئی بھی اس کے معقول تعبیر نہ بتا سکا. ایک مولوی نے کہا, غیر احمدی مولوی نے, کہ اس خواب میں تم نے سونا دیکھا ہے جو اچھا شگون نہیں ہے, تم ایک قلعہ سونا مجھے دے دو ورنہ تمہارے لیے اچھا نہیں. پھر خود ہی کہنے لگا, یہ تمہارے لیے ممکن نہیں ہو سکتا کہ دو ایک کلو سونا دو, بہتر یہ کہ مجھے بس 20,000 فرانک صیفہ دے دو, میں کچھ کرتا ہوں تمہارے لیے. دوسرے نے کہا کہ دو سفید بکرے صدقہ دے دو. اس پر ہمارے مبلغ نے گاؤں کے چیف کو ان کی خواب کی تعبیر بتائی کہ دو سفید جہازوں سے مراد دو سفید کاریں ہیں جن میں سے ایک تمہارے گھر تک نہیں پہنچی جبکہ دوسری تمہارے گاؤں میں پہنچی. کہتے ہیں کہ میں اور امیر صاحب دونوں, ہماری گاڑیاں سفید رنگ کی ہیں. اس گاؤں میں آنے سے پہلے امیر صاحب ہمارے علاقے میں آئے تھے اور پھر راستے سے واپس چلے گئے تھے اپنی سفید کار میں. سیڑھی لگا کر اوپر پہنچنے سے مراد آپ کی اسلام سیکھنے اور جاننے کی کوشش ہے کہ آپ نے 3 بجے تک صبح تک تبلیغ سنی. رہی کتاب کی بات تو مہدی, آنے والے مہدی کے بارے میں یہی بتایا گیا کہ خزائن تقسیم کرے گا اور آپ کو بھی لٹریچر دیا گیا ہے, یہ کتابیں یہی خزانے ہیں. تو یہ تعبیر سن کر چیف صاحب اچھل پڑے اور بڑے جوش سے اسی وقت اپنے احمدی مسلمان ہونے اور شرک سے توبہ کرنے کا اعلان کیا. مشرقین کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت کے لیے سامان پیدا کر دیتا ہے. فرانس سے ایک خاتون مہدیہ صاحبہ کہتی ہیں کہ میرے خاوند پہلے سے احمدی تھے لیکن میں نے بیعت نہیں کی تھی. کچھ عرصہ پہلے احمدیوں پر ہونے والے مظالم کی ویڈیو دیکھی تو مجھ پر اس کا بہت گہرا اثر ہوا اور میں سوچنے پر مجبور ہو گئی. کہتی ہیں میں خلیفہ وقت کے خطبات بھی سنتی رہی, آہستہ آہستہ اسلام کی اصل تعلیم مجھ پر اثر انداز ہونی شروع ہو گئی. تب میں نے دعا کرنی شروع کر دی کہ اے اللہ تو میری رہنمائی فرما. اسی دوران ایک دن میں نے خواب میں دیکھا کہ میں فرانس کی مسجد مبارک میں, جو ہماری مسجد ہے وہاں, واقعہ لائبریری میں بیٹھی ہوں اور میرے والد مرحوم آتے ہیں اور مجھے قرآن کریم کا تحفہ دیتے ہیں اور قرآن کریم کے ساتھ ایک ڈاکومنٹ بھی دیتے ہیں. اس خواب کے بعد میں نے جب احمدیت قبول کی تو مجھے پتہ چلا کہ وہ میرے والد صاحب نے جو ڈاکومنٹ مجھے دیا تھا وہ بیعت فارم تھا, چنانچہ میں نے اس کی وجہ سے احمدیت قبول کر لی. پھر الجزائر کے ایک دوست ہیں رضوان صاحب, کہتے ہیں کہ احمدیت سے تعارف کے بعد میں ایم ٹی اے کا ہی ہو کر رہ گیا. میرے اہل خانہ نے مجھے اس سے روکنے کی کوشش کی. شروع شروع میں تو بات صاف بات صرف نصیحت کی حد تک رہی لیکن بعد میں یہ نصیحت دباؤ میں بدل گئی اور مجھے اس چینل سے دور رہنے کا تاکیدی حکم ملنے لگا. میں نے یہ صورتحال دیکھ کر استخارہ کیا تو ایک رات خواب میں دیکھا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے 5 خلفاء میرے گھر میں تشریف لائے ہیں اور میں ان کے درمیان میں بیٹھا ہوں. گویا رویا مختصر تھا لیکن میرے لیے اس میں واضح پیغام موجود تھا. جب میں نے اس کا ذکر اپنے اہل خانہ سے کیا تو انہوں نے کہا یہ ایک عام سی خواب ہے اور چونکہ تم اکثر اس جماعت کے بارے میں سوچتے رہتے ہو اس لیے ایسی خواب دیکھی ہے. میں نے ان کی بات سن لی لیکن سوچنے لگا کہ کیا ایسا نہیں ہو سکتا, ایسا ممکن ہے کہ میں بلاؤں تو زید کو اور میری آواز سن کر بکر آ جائے؟ جب یہ ممکن نہیں تو پھر یہ کیا یہ ایسا ہو سکتا ہے کہ میں خدا سے رہنمائی حاصل کرنے کے لیے دعا کروں اور اس کی رہنمائی کے نتیجے میں جو خواب آئے وہ شیطان کی طرف سے ہو؟ بہرحال کہتے ہیں مجھے اپنے گھر والوں کی باتوں پہ یقین نہیں آیا اور 2009 میں پھر بیعت کر لی. یہ چند واقعات جو میں نے بیان کیے ہیں.
اس قسم کے بہت سارے واقعات ہیں. اللہ تعالیٰ ان نئے آنے والوں کے ایمان و یقین میں ترقی بھی عطا فرمائے, اخلاص و وفا میں بڑھائے, اور ہم جو پہلے احمدی ہیں ہم میں سے بھی ہر ایک کو اخلاص اور ایمان میں بڑھائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوْ فَيَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ